ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة amele jala ganga ese walisana wa shafatayn wa hadayna wa hadayna najdayni falaqad amal عقبة وما أدراك ما العقبة آگے پھر اس کے بعد ہم نے قرار کرنا فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة اب یہ جو ہم نے پیچھے لہجہ لگایا کوئی بھی کون لگا کے دکھا سکتا ہے ثم کان من الذین آمنوا میں نہیں پڑھتا ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة اولا کہ زیادہ نہیں ہلانا چاہیے آپ نے شروع میں ہلا دیا پھر آگے جا کر ہلانا چاہیے اچھا چلو سنو سنو ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر
الصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة اچھا تو انہوں نے دونوں لہجے شروع میں لگا دیے کیسے توجہ سے پڑھو سنو آپ نے بھی پڑھنا ہے ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة سمجھ آگئی چلو کے بعد سورت ختم کرنی ہے والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة ساری سورت کا خلاصہ کیا ہوا کتنی جگہ پر ہم نے لمبا سانس پڑھا ہے تین جگہ لا اقسم بهذا البلد الم نجعل له اور ثم کانا ایک بات یاد رکھیں جو بندہ اس تین لہجے کو سمجھ لے نا وہ مقام عرش پورا کا پورا پڑھ سکتا ہے جتنے قراء حضرت مقام عرش پڑھتے ہیں بس تقریباً وہ یہی پڑھتے ہیں ایک دو انداز اور بھی ہیں انشاءاللہ اگلے سبقوں میں آپ کو لیکن یہ آپ کو لازمی آنا